जंगी तारीख का एक तवील अरसा इसी सोच के गिर्द घूमता रहा है कि मैदान जंग में असली ताकत भारी टैंकों, मोटे लोहे और ताकतवर डीजल इंजनों के पास होती है। लेकिन आज की इस नशिस्त में हम ज़राए की बुनियाद पर जो तफसीली जायजा लेने वाले हैं, वो इस पुराने तस्वुर को बिल्कुल बदल कर रख देगा। दरअसल जदीद दौर में फैसलाकुन उनसुर भारी हथियार नहीं रहे, बल्कि इंफॉर्मेशन सुपेरियॉरिटी यानी मालूमात पर मुकम्मल गलबा हासिल करना है। तो आइए देखते हैं कि पाकिस्तान का रहबर नामी इंटीग्रेटेड बैटलफील्ड मैनेजमेंट सिस्टम किस तरह काम करता है और कैसे मालूमात का ये बर्क रफ्तार बहाव रवायती लोहे और बारूद को मात दे रहा है। इस जायजे में हमारा सफ़र एक टैंक के तंग माहौल से शुरू होकर एक बहुत बड़े कसीरुल जहाती जंगी थिएटर तक जाएगा। हम नेटवर्क सेंट्रिक बैटल स्पेस को समझेंगे, रहबर सिस्टम के अंदर झांकेंगे, लिंक 17 इकोसिस्टम का जायजा लेंगे, ABC पैराडाइम पर बात करेंगे और आखिर में जंग के कड़े इम्तिहान का तज्जिया करेंगे। तो बिला ताखीर आगे बढ़ते हैं। पहला मरहला नेटवर्क सेंट्रिक बैटल स्पेस, यानी लोहे के रवायती दौर से निकलकर मालूमात की दुनिया में कदम रखना। हमारे बुनियादी ज़राए एक इंतहाई ज़बरदस्त और चश्मकशा नुक्ते की तरफ इशारा करते हैं। उनके मुताबिक जदीद जंगों में फातेह अब महज भारी ज़रा बख्तर वाली फोर्स नहीं, बल्कि वो फोर्स है जो तेज़ी से अपनी किल चेन को सकेड़ने की सलाहियत रखती है। इसका सीधा और साफ मतलब ये है कि एक अकेला टैंक, चाहे वो कितना ही ताकतवर या तबाकुन क्यों न हो, अगर उसे बाकी मांदा फौज से कटकर मैदान जंग का मुसलसल डेटा नहीं मिल रहा, तो वो जदीद मिसाइलों और ड्रोन्स के सामने महज लोहे का एक गैर महफूज डब्बा है। अच्छा, तो ये नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर आखिर है क्या? दरअसल मैदान जंग में हमेशा एक शदीद गैर यकीनी सूरत हाल होती है, जिसे अक्सर जंग की धुंध या फॉग ऑफ वॉर कहा जाता है। इस धुंध को मुनज़्ज़म तरीके से छांटने और डेटा को इतनी तेज़ी से हासिल करने, प्रोसेस करने और फैलाने का नाम ही नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर है। पाकिस्तान का रहबर सिस्टम कोई ख्याली तस्वुर नहीं, बल्कि इसी नज़रिए की बिल्कुल जीती जागती फिजिकल शक्ल है, जो कमांडर्स को हर लम्हे की एकदम साफ और दुरुस्त तस्वीर दिखाती है। एक बड़ी दिलचस्प बात यह है कि ये नाम रहबर कोई नया नहीं है। इसकी जड़ें कई दहाइयाँ पीछे 1962 तक जाती हैं, जब पाकिस्तान के इदारे स्पार्को ने नासा के साथ मिलकर रहबर नामी साउंडिंग रॉकेट्स खला में भेजे थे। वक्त गुजरने के साथ 2000 की दहाई में मकामी सतह पर ऐसे ज़मीनी टैक्टिकल डेटा नेटवर्क्स की शदीद ज़रूरत महसूस की गई जो किसी बैरूनी ताकत के मोहताज ना हों, और यूं आज हम पाक IBMS रहबर की जदीद तैनाती तक पहुंचे हैं। बुलंदियों के इस टेलीमेट्री डेटा से लेकर आज के जदीद ज़मीनी टैंक नेटवर्क्स तक, ये टेक्नोलॉजी में खुद मुख्तारी हासिल करने का एक वाकई तवील और कठिन सफ़र रहा है। दूसरा मरहला, रहबर सिस्टम के अंदर की दुनिया। ये दरअसल टैंक के टैरेट का डिजिटल आसाबी निज़ाम है। ज़रा एक लम्हे के लिए सोचिए, टैंक के अंदर का माहौल कैसा होता है? शदीद गर्मी, कान फाड़ देने वाले धमाके और ज़बरदस्त थरथराहट। ऐसे में कमांडर के पास कागज़ के नक्शे पढ़ने का वक्त भला कहाँ होता है? यहीं पर रहबर का सॉफ्टवेयर काम आता है, जो इस सारे जहनी बोझ को अपने ज़िम्मे ले लेता है। इसका सिचुएशनल अवेयरनेस मॉड्यूल GPS और बायडू सैटेलाइट्स की मदद से दोस्त अफवाज की रियल टाइम लोकेशन बताता है। पुराने शोर वाले और जैम हो जाने वाले वॉइस रेडियो की जगह अब कॉम्बैट मैसेजिंग सिस्टम ने ले ली है, जो मुकम्मल इंक्रिप्टेड टेक्स्ट भेजता है। और फिर टैक्टिकल मिशन प्लानिंग मॉड्यूल की बदौलत पूरे जंगी नेटवर्क पर पल पल बदलते नक्शे फ़ौरन अपडेट हो जाते हैं। और हैरत अंगेज़ बात तो ये है कि ये सिस्टम टैंक के हार्डवेयर के साथ बिल्कुल यकजान है। मिसाल के तौर पर, जूं ही अल खालिद 2 टैंक पर दुश्मन की कोई लेज़र पड़ती है, रहबर फ़ौरन ख़तरे की घंटी बजाता है और ख़ुद ब खुद धुएं का एक मल्टी स्पेक्ट्रल पर्दा खड़ा कर देता है। या अगर VT4 टैंक का एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम किसी हमले को नाकाम बनाता है, तो रहबर खामोश नहीं बैठता। वो फ़ौरन हमले का ज़ाविया मापता है और दुश्मन की फायरिंग पोजीशन पूरे नेटवर्क में मौजूद बाकी दोस्त यूनिट्स तक पहुंचा देता है। यानी एक टैंक का दिफाई कदम पूरे नेटवर्क के लिए हमले का निशाना बन जाता है। तीसरा मरहला है लिंक 17 इकोसिस्टम, यानी मुख्तलिफ सिस्टम्स को आपस में जोड़ने का वो कमाल जो इंटरऑपरेबिलिटी के जाल से निकालता है। अब यहाँ जो नुक्ता समझने वाला है वो बहुत अहम है। ये सारा सिस्टम इसलिए काम करता है क्योंकि इसका सोर्स कोड मुकम्मल तौर पर मकामी है।
HIT اور NRTC جیسے ملکی اداروں نے اسے خود بنایا ہے، اس لیے کسی بیرونی ہیکنگ، زیرو ڈے حملوں یا سسٹم کے اندر چھپے ہوئے کسی بیک ڈور کا کوئی خطرہ نہیں رہتا۔ جب سورس کوڈ اپنا ہو تو کنٹرول بھی 100% اپنا ہوتا ہے، اور جدید ڈیجیٹل جنگ میں یہ کرپٹوگرافک آزادی کسی بھی فوج کی بقا کی سب سے بڑی ضمانت ہے۔ دنیا بھر میں ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ مختلف ممالک الگ الگ سسٹمز خرید تو لیتے ہیں، لیکن وہ سسٹمز آپس میں بات نہیں کر پاتے، جیسے ترکی کے پاس روسی S-400 اور امریکی F-35 کی آپس میں کوئی مطابقت نہیں، یا بھارت کے فرانسیسی رفیل طیارے ان کے روسی سکھوئی طیاروں کو براہ راست ڈیجیٹل ڈیٹا نہیں بھیج سکتے۔ یہ ایک بہت بڑا اسٹریٹجک خطرہ ہے۔ اس کے برعکس مقامی لنک 17 کی بدولت پاکستان کے ٹینکس، لڑاکا طیارے اور فضا میں موجود IWACS بالکل بغیر کسی تاخیر کے ایک دوسرے سے ڈیٹا شیئر کر رہے ہوتے ہیں، اور یاد رکھیں، ہائی سپیڈ جنگ میں معمولی سی تاخیر کا مطلب بھی سیدھا موت ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں چوتھے مرحلے پر، ABC کامبیٹ پیراڈائم، اوورڈا لوپ کو سکیئر لو۔ تو یہ اوڈا لوپ کیا بلا ہے؟ دراصل فوجی زبان میں فیصلہ سازی کے 4 قدم ہوتے ہیں۔ مشاہدہ کریں، حالات کو سمجھیں، فیصلہ کریں اور ایکشن لیں۔ جو فوج یہ 4 کام دشمن کے مقابلے میں زیادہ تیزی سے کر لیتی ہے، فتح اسی کی ہوتی ہے۔ رہبر سسٹم اسی اوڈا لوپ کو انتہائی تیز کر دیتا ہے اور فیصلہ سازی کا بوجھ پورے نیٹ ورک پر اس طرح بانٹتا ہے کہ فورسز خود بخود ایک دوسرے سے ہم آہنگ ہو جاتی ہیں۔ دشمن ابھی سوچ ہی رہا ہوتا ہے اور ادھر سے وار ہو چکا ہوتا ہے۔ اسے یوں سمجھیے کہ یہ ایک ABC کا عمل بن جاتا ہے۔ فرض کریں نوڈ A، جو کہ کوئی چھوٹا سا ڈرون ہو سکتا ہے، وہ دشمن کو دیکھ لیتا ہے۔ اب وہ خود حملہ نہیں کرتا، بلکہ نوڈ B کو بتاتا ہے۔ نوڈ B کوئی الخالد ٹینک ہو سکتا ہے جو میلوں دور کسی پہاڑی کے پیچھے بالکل محفوظ چھپا بیٹھا ہے۔ وہ وہاں سے گائیڈڈ گولہ فائر کرتا ہے، اور پھر نوڈ C یعنی فضا میں موجود کوئی ہیلی کاپٹر یا AWACS طیارہ اس گولے کو راستے میں رہنمائی دے کر ٹھیک نشانے پر مار گراتا ہے۔ مطلب فائر کرنے والے کو تو دشمن کے سامنے آنے کی زحمت ہی نہیں کرنی پڑی۔ یہاں اصل ہتھیار کوئی ایک ٹینک نہیں، بلکہ خود یہ پورا نیٹ ورک بن چکا ہے۔ 5واں اور آخری مرحلہ، جنگ کا کڑا امتحان۔ یہ تو ہو گئیں ساری تھیوری اور نظریے کی باتیں، لیکن کیا یہ سب حقیقی جنگ میں کام کرتا ہے؟ ہمارے زیر مطالعہ سورس مواد کے مطابق مئی 2025 میں ایک شدید اور ہائی انٹینسٹی تصادم ہوا، جسے بعض حلقوں میں مارکہ حق کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ ذرائع میں بتایا گیا ہے کہ اس 4 روزہ تنازع کے دوران بھارتی افواج کے آپریشن سندور کے جواب میں آپریشن بنیان مرصوص سامنے آیا۔ ہم یہاں کسی سیاسی بحث میں پڑے بغیر بالکل غیر جانبدارانہ طور پر صرف اس بات کا جائزہ لے رہے ہیں کہ سورسز کے مطابق یہ ٹیکنالوجی اس کڑے امتحان میں کیسی ثابت ہوئی۔ ان رپورٹس میں بڑی تفصیل سے بتایا گیا ہے کہ میدان جنگ میں لنک 17 نے ایک مکمل آٹومیٹڈ کل چین قائم کر دی۔ زمینی ریڈارز، فضا میں موجود AWACS اور انٹرسیپٹرز نے ایک جان ہو کر کام کیا۔ نظر نہ آنے والے اہداف پر جو دور مار میزائل فائر کیے گئے، انہیں نیٹ ورک کے دوسرے حصوں نے گائیڈ کیا، اور سب سے حیران کن بات یہ سامنے آئی کہ اتنی شدید افراتفری اور کثیر الجہتی آپریشن کے باوجود فرینڈلی فائر یعنی غلطی سے اپنے ہی ساتھیوں پر فائرنگ کا ایک بھی واقعہ نہیں ہوا، کیونکہ ہر یونٹ کے پاس میدان جنگ کی مکمل اور واضح تصویر موجود تھی۔ سورس ٹیکسٹ ہمیں یہ بھی بتاتا ہے کہ اس دوران انتہائی وسیع سائبر آپریشنز بھی کیے گئے۔ لگ بھگ 15 لاکھ ڈیجیٹل نوڈز پر حملے کیے گئے تاکہ مخالف فوج کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم بالکل بیٹھ جائے۔ ادھر مخالفین کا سسٹم مفلوج ہو رہا تھا، اور دوسری طرف رہبر سے لیس فورسز چینی بیدو سیٹلائٹس کی مدد سے انتہائی محفوظ اور بلا تعطل رابطے کے ساتھ مسلسل آگے بڑھ رہی تھیں۔ یہاں ایک بڑی دلچسپ اور سوچنے والی بات بھی ہے۔ $7 ارب۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ یہ وہ خطیر رقم تھی جس کی وجہ سے بھارتی وزارت دفاع نے 2018 میں اپنا پروجیکٹ سمرتھک بند کر دیا تھا۔ یہ وہ ڈیجیٹل پروجیکٹ تھا جو ان کی افواج کو بھی ایسا ہی کوئی جدید نیٹ ورک فراہم کر سکتا تھا۔ تو اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ بنیادی ہتھیار خریدنے کے لیے ڈیجیٹل سسٹم کی قربانی دینے کا سب سے بڑا اسٹریٹجک نقصان یہ ہوا کہ فرنٹ لائن پر موجود فوجی دستے معلومات کے ایک شدید خلا کا شکار ہو گئے۔ وہ جدید دور میں بھی پرانے ریڈیوز پر پیچھے سے آنے والے وائس آرڈرز کا انتظار کرتے رہ گئے، بالکل کسی پرانے تار بابو کی طرح۔ اور جدید جنگوں میں یہی وہ تاخیر ہے جو ہار اور جیت کا فیصلہ کر دیتی ہے۔ خیر، بات یہی ختم نہیں ہوتی۔ ٹیکنالوجی کا سفر مسلسل جاری ہے۔ رہبر 2.0 اب مستقبل پر نظریں جمائے ہوئے ہے۔
میدان جنگ میں ڈیٹا کا جو سیلاب آتا ہے اسے سنبھالنے کے لیے اس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور مشین لرننگ شامل کی جا رہی ہیں۔ نیٹ ورک کو مستقبل کے ہیکر سے بچانے کے لیے کوانٹم ریزسٹنٹ انکرپشن لائی جا رہی ہے، اور سب سے بڑھ کر لنک 17 کے ذریعے ڈرونز کے غول یعنی سوارمز کو خودکار طریقے سے کمانڈ کرنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ سچ پوچھیں تو ٹینک اب صرف لوہے کا مجسمہ نہیں رہا، بلکہ وہ ایک چلتا پھرتا انتہائی ذہین کمانڈ سینٹر بن چکا ہے۔ اس تفصیلی جائزے کے اختتام پر ہمارے ذہنوں میں ایک بہت ہی اہم اور چبھتا ہوا سوال پیدا ہوتا ہے۔ ایک طرف جہاں جنگیں تیزی سے مصنوعی ذہانت، خود مختار ڈرونز اور ملی سیکنڈز کے فیصلوں کی دنیا میں داخل ہو رہی ہیں، وہاں کیا کوئی بھی فوج ایسی ہو سکتی ہے جو اپنے ڈیجیٹل اعصابی نظام پر 100% مقامی اور خود مختار کنٹرول رکھے بغیر جدید میدان جنگ میں زندہ بچ سکے؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب آنے والے کل کی جنگی تاریخ طے کرے گی۔ آج کی اس معلوماتی نشست کا یہیں اختتام ہوتا ہے۔